السلام علیکم یوٹیوب چینل والے بھراو، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ طبیعت سیتا ٹھیک ہیں؟ آج تھوا کو سنگا ساتھ کو سارے لکھنے پہ ہیں اسلام آباد بیریا ٹاؤن۔ تساں سارے چینل کو سبسکرائب کرے سو اور گھنٹی دے نشان کو دبے سو، اے ہن اسلام آباد بیریا ٹاؤن مارکا۔ باقی سنگت ساتھ سارے کو آکسو اور گھنٹی دا نشان ضرور دبے سو، کیونکہ ساری آنے والی سنگت جتنا سنگت ساتھ ہے نا اتنے تک بھائی یہ انہوں نے کو پیغام پہنچا دے سو، یوٹیوب چینل کو انشاءاللہ بدھاملے۔ اس یوٹیوب چینل کو تساں ضرور سبسکرائب کرنے بھائی جان، اور سنگت ساتھ کو بھی آخ دے اے مارکا اسلام آباد بیریا ٹاؤن ہے، اے ہے بیریا ٹاؤن تھوکو آج دکھینے پہ۔ انشاءاللہ تساں سارے ڈال جڑے رہ سو، مزید تھوکو اچھی اچھی ویڈیو دے سو رہندے، ٹھیک ہے نا سنگا ساتھ؟ ٹھیک ہے، اللہ حافظ، اللہ خیر کرے۔ بلا اگو تساں اساں تھوکو مل دیا ہے، بلا کہ نیکسٹ ویڈیو ہی مل دیا ہے مارکا۔